अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। लॉकडाउन पूरा 1 साल गुजर गया है, लेकिन वो लॉकडाउन का अरसा शायद कोई भुलाए नहीं भूलेगा। किसी के लिए एक भयानक ख्वाब था, किसी के लिए एक बुरा सपना, तो किसी के लिए साजिश, लेकिन चाहते न चाहते हुए भी सबने उसको भुगता है। अब तक उस लॉकडाउन के काले बादल सब पर मंडला रहे हैं। हमारे अरबी के एक बहुत अजीज उस्ताज है हजरत मौलाना यासीन मिल्ली नदवी। उन्होंने लॉकडाउन के अरसे में जो कुछ उन पर बीती है उस पर एक मजमून छोटा सा तैयार किया और मुझे भेजा और कहा कि इसको लोगों के साथ शेयर करो, अपने मोहब्बत करने वालों के साथ शेयर करो। लिखते हैं कि ये लॉकडाउन की आप बीती जिसको सुनकर पत्थर दिल इंसान का कलेजा भी फट जाएगा और आंखों से आंसू जारी हो जाएंगे। लॉकडाउन लगते ही हाईवे, कब्रिस्तान, शहर, मकानात सुनसान हो गए। घने बागात, हरी भरी खेतियां वीरान हो गई। जिस शहर और गांव में लोगों का बचपन और हमारी जवानी गुजरी है वो अजनबी से बन गए। जिन गलियों में हम चलते फिरते थे वो गलियां अब पराई लगने लगी। जिन लोगों के साथ रात दिन उठते बैठते थे वो ऐसी जहरीली नजरों से देखने लगे और ऐसे दूर भागने लगे जैसे दरिंदों से और सांप बिच्छुओं से भागा जाता है। हमारे उस्ताद आगे लिखते हैं कि मेरे एक दोस्त हैं, एक अजीज है जो मुझसे अल्लाह वास्ते बेहद मोहब्बत रखते हैं। वो मुझे अपने घर बुलाते थे। मुझे जब भी तन्हाई से वहशत होती थी तो मैं उनके घर चला जाता था और वहां जाने से मेरे दिल का बोझ जरा हल्का हो जाता था। एक दिन वही दोस्त बड़े दुखी लहजे में, बड़े गमजदा लबो लहजे में मुझसे कहने लगे कि मौलाना, हमारे महल्ले में एक सरकारी मुलाजिम रहता है, वो मुझसे रोजाना पूछता है कि तुम्हारे घर में वो आदमी कौन आता है, उसको जरा रोक दो। तो वो अजीज मुझसे कहने लगे कि मौलाना आप कल से ना आया करें। मेरे दोस्त की जबान से जब मैंने ये जुमला सुना तो मेरे दिल को बड़ा धचका लगा। अल्लाह जानता है कि मुझे वहां जाने से बड़ा दिली सुकून मिलता था, मगर अब उसके घर के दरवाजे भी मेरे लिए बंद हो गए। मगर मेरे पास खामोशी के सिवा कोई रास्ता नहीं था। मुझ पर और खौफतारी हो गया कि अगर वो मुलाजिम मेरे घर बीमारी की जांच के बहाने अगर आ गया और उस वक्त अगर मैंने गलती से छींक भी लिया तो वो मुझे क्वारंटाइन कर देंगे या कोविड सेंटर में दाखिल कर देंगे। तब उस सेंटर से सबको बड़ी वहशत होती थी, डर लगता था। इन हालात में सबसे बुरा वक्त वो आया कि अल्लाह दोबारा वो वक्त कभी ना दिखाए जब अल्लाह के घर को भी ताले लगने लगे। बहुत कोशिशों के बाद सिर्फ 3 लोग नमाज को जा सकते थे और 1 हफ्ते और अशरे के बाद तो एक बड़ी आफत यह आ गई जब मुखबिर पुलिस को खबरें देने लगे कि फलाने घर में नमाज हो रही है, फलाने घर में लोग जमा हो रहे हैं। तो पुलिस वालों की तरफ से और सख्ती होने लगी, वहां से डांटें आने लगी कि तुम्हारे घर में लोग जमा हो रहे हैं, हमको तुम पर कार्रवाई करनी पड़ेगी। अब अहले ईमान हैरान परेशान कि नमाज पढ़े तो कहां पढ़े। मुअज्जिन भी बड़ी धीमी धीमी और कांपती हुई आवाज में अजान देता था और फिर मस्जिद के दरवाजे बंद कर लेता था। कुछ नमाजी मस्जिद के दरवाजे तक आते और अल्लाह के घर का दरवाजा खटखटाते और कहते कि अल्लाह के वास्ते दरवाजा खोलो। तो अंदर से मुअज्जिन का जवाब आता कि नहीं, मुझे जिम्मेदारों ने मना किया है, 3 लोगों से ज्यादा कोई अंदर नहीं आ सकता। लॉकडाउन के जमाने में जब मस्जिद में लोग नमाज पढ़ने के लिए जाते तो पुलिस वाले उन पर इतने डंडे बरसाते कि बाज लोग जख्मी हो जाते थे। आपने भी वो मंजर देखे होंगे। उनमें बच्चे, बूढ़े, बुजुर्ग सब शामिल थे। वो बेचारे मार खा लेते
اور مسجدوں سے سر جھکائے ایسے نکلتے گویا وہ مسجدوں سے نہیں بلکہ شراب خانوں سے نکل رہے ہو. وہ نمازی نہیں بلکہ شرابی، چور، اچکے، لفنگے ہو. اور مسجد کے ذمہ دار جب یہ منظر دیکھتے، یہ ظلم ستم دیکھتے، اس کے بعد بھلے وہ مسلمانوں کو کیسے مسجد میں آنے دیتے. 5 وقت کی نمازوں کا بھی یہی حال، تراویح کی نماز کا بھی یہی حال، جمعہ میں بھی یہی حالات پیش آ رہے تھے. اسی حال میں پورا رمضان کا مہینہ گزر گیا اور پیر 25 مئی 2020 عید کا دن تھا. بیچارے ایمان والے صبح سویرے ہی ادھر ادھر دوڑ رہے تھے کہ انہیں کہیں تو عید کی نماز پڑھنے کا موقع مل جائے. ایسے ہی پریشان حال ایک دوست مجھے مل گئے. کہنے لگے کہ مولانا آپ عید کی نماز کہاں پڑھانے والے ہیں؟ میں نے کہا کہ مجھے نہیں پتا. میرے جواب سے وہ پسو پیش میں پڑ گئے. مجھے ڈر تھا کہ کہیں میں ان کو ساتھ لے جاتا تو میں جس کے مکان پر جا رہا ہوں اس صاحب مکان کہیں ناراض نہیں ہو جاتے. بیچارے وہ غریب کا چہرہ اتر گیا جس سے مجھے بڑا دکھ ہوا. اور پھر عید کے دن بڑے بوڑھوں میں افواہوں نے ان کو پریشان کر دیا تھا. سب کے چہروں پر ہوائیاں اڑ رہی تھی. ان کے دماغ سوئچ آف ہو گئے تھے. گھر کی خواتین رنج و الم کا مجموعہ بن گئی تھی. وہ دیکھ رہی تھی کہ ان کے شوہروں کے کاروبار بند ہے. وہ بیچاریاں دکھ کی ماریاں اپنے شوہروں سے کیا کہتی اور کیا کرتی تو کیا کرتی. اپنے گھروں کے کونے میں افسردہ دل بیٹھی ہوئی تھی. ان سہاگنوں کی عید بیواؤں کی عید بن کے رہ گئی. عید کی خوشی بڑوں سے زیادہ تو چھوٹوں کو ہوتی ہے اور چھوٹوں کی خوشی تو ہم الفاظ میں بیان بھی نہیں کر سکتے. مگر آج ان پھولوں کے بھی چہرے مرجھائے ہوئے تھے. وہ ڈر اور خوف کے مارے سب بھولے ہوئے تھے. وہ آپس میں باتیں کر رہے تھے کہ آج بھی پولیس آئے گی، آج بھی عید کے دن بھی ہم کو مارے گی، ہمارے ابو کو مارے گی. میرے ایک دوست کی پوتی کہہ رہی تھی کہ دادا رمضان میں تو مسجدیں بند تھی، رمضان میں نہ نمازیں ہوئی، نہ تراویح ہوئی، نہ لوگ مسجد میں افطار کو گئے، سب گھر میں ہی نماز پڑھ رہے تھے اور شاید عید کے دن کوئی عیدگاہ میں بھی نہیں جائے گا. اس لیے دادا میں اب نئے کپڑے نہیں پہنوں گی. مجھے اس سال عید کے دن آپ کپڑے مت خریدو بلکہ غریبوں میں راشن تقسیم کروا دو. جب میرے دوست نے یہ واقعہ مجھے سنایا تو میرے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے کہ معصوم بچوں کے دل و دماغ پر بھی ان حالات کا کتنا گہرا اثر پڑا. ہمارے استاذ لکھتے ہیں کہ لاک ڈاؤن کی یہ میری چھوٹی سی آپ بیتی ہے، مگر اس مجبور بے بس دکھیاری ماں کا حادثہ کون لکھے گا جس نے بھوک و پیاس کی شدت سے مجبور ہو کر اپنے معصوم بچوں کے ساتھ خودکشی کر لی. ایک بیٹے نے اپنے باپ کا اور ایک نے اپنی ماں کا خون کر ڈالا. ہزاروں لوگوں نے غربت اور فاقوں سے تنگ آ کر خودکشیاں کر لی. سینکڑوں مزدور مر گئے. کون ان پر آنسو بہائے گا؟ کون ہے جو ان یتیم بچوں کا سہارا بنے گا؟ کون ہے جو ان کی فریاد سنے گا؟ بس ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ایسے حالات دوبارہ انسانیت کو نہ بتائے. یہ تھی ہمارے عزیز استاذ حضرت مولانا یاسین صاحب ملی ندوی کی لاک ڈاؤن کی آپ بھی تھی جو ان پر گزری. انہوں نے مجھے لکھ کر بھیجا اور مجھے حکم دیا کہ یہ لوگوں تک آپ پہنچاؤ. اب استاذ کا حکم تھا، انکار کی کوئی گنجائش نہیں تھی، اس لیے میں نے آپ لوگوں کے سامنے شیئر کر دی. اگر آپ کے پاس بھی لاک ڈاؤن کی کوئی ایسی کہانی ہے جس سے لوگوں کو سبق ملے، سیکھنے کو ملے اور اللہ یاد آ جائے تو آپ اس ای میل آئی ڈی پر جو ابھی آپ کے اسکرین پر نظر آ رہی ہے آپ اس پر ہمیں وہ واقعہ وہ قصہ آپ بھیج سکتے ہیں. اگر ہمیں لگتا ہے کہ اس کہانی میں اور اس لاک ڈاؤن کی آپ بیتی میں لوگوں کو سیکھنے کو بہت کچھ ملے گا تو ہم ضرور لوگوں تک اسے پہنچائیں گے. تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے اور پوری انسانیت کے لیے خیر اور بھلائی کی دعا کرتے رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.